बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मक्का शहर में अफरा तफरी और लड़ने वालों की भाग दौड़ और ललकार में चंद एक औरतों की मुतरन्नम आवाज़ें सुनाई देने लगी। उनकी आवाज़ें एक आवाज़ बन गई थी। वो रज़मिया गीत गा रही थी जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का जिक्र था। बड़ा जोशीला और भड़का देने वाला गीत था। औरतें गलियों में ये गीत गाती फिर रही थीं। चंद एक मुसल्लह शुतर सवारों को मदीना की तरफ से आने वाले रास्ते पर और दो तीन और सिमतों को दौड़ा दिया गया कि वह मुसलमानों की पेशकदमी की खबरें पीछे पहुंचाते रहें। औरतें ऊंचे मकानों की छतों पर चढ़कर मदीना की तरफ देख रही थी। सूरज उफक में उतरता जा रहा था। सहरा की शुफक बड़ी दिलफरेब हुआ करती है, मगर उस शाम मक्का वालों को शुफक में लहू के रंग दिखाई दे रहे थे। कहीं से किसी भी तरफ से गर्द उठती नजर नहीं आ रही थी। सूरज गरूब हो गया, रात गहरी होने लगी। कुछ भी ना हुआ। मक्का में जिंदगी बेदार और सरगर्म रही, जैसे वहां रात आई ही ना हो। औरतों, बच्चों और बूढ़ों को कलू जैसे मकान में मुंतकिल कर दिया गया था, और जो लड़ने के काबिल थे वो अपने सालारों की हदायत पर शहर के इर्द गिर्द अपने मोर्चे मजबूत कर रहे थे। रात आधी गुजर गई। मदीना वालों की आमद के कोई आसार नजर ना आए। फिर रात गुजर गई। खालिद अबू सुफियान ने पूछा, कहाँ है वो? अगर तुम ये समझते हो कि वो नहीं आएंगे तो ये बहुत खतरनाक फरेब है जो तुम अपने आप को दे रहे हो। खालिद बिन वलीद ने कहा, मोहम्मद की अकल तक तुम नहीं पहुंच सकते। जो वो सोच सकता है वो तुम नहीं सोच सकते। वो जरूर आएंगे। उस वक़्त तक मुसलमान चंद एक मार के दूसरे कबीलों के खिलाफ लड़कर अपनी धाक बिठा चुके थे। उनमें गज़वा खैबर एक बड़ा मार्का था। उन्हें जंग का तजर्बा हो चुका था। अबू सुफियान, खालिद ने कहा, मैं तुम्हें खबरदार करता हूँ कि मुसलमान अब वो नहीं रहे जो तुमने ओहद में देखे थे। अब वो लड़ने के माहिर बन चुके हैं। उनका अभी तक सामने ना आना भी एक चाल है। अबू सुफियान कुछ कहने ही लगा था कि एक शुतर सवार नजर आया जिसका ऊँट बहुत तेज रफ्तारी से दौड़ता आया था। अबू सुफियान और खालिद बिन वलीद के करीब आकर उसने ऊँट रोका और कूद कर नीचे आया। मेरी आंखों ने जो देखा है वो तुम नहीं मानोगे, शुतर सवार ने कहा। मैंने मुसलमानों को हुदैबिया में खैमाजन देखा है। वो मोहम्मद और उसका लश्कर नहीं हो सकता। अबू सुफियान ने कहा, खुदा की कसम, मैं मोहम्मद को इस तरह पहचानता हूँ जिस तरह तुम दोनों मुझे पहचानते हो, शुतर सवार ने कहा। और मैंने ऐसे और आदमी को भी पहचाना है जो हम में से थे लेकिन उनके साथ जा मिले थे। हुदैबिया मक्का से 13 मील दूर मगरब में एक मुकाम था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खून रेजी से बचना चाहते थे, इसलिए आप मक्का से दूर हुदैबिया में जा खैमाजन हुए थे। हम उन पर शब खून मारेंगे, खालिद बिन वलीद ने कहा। उन्हें सुस्ताने नहीं देंगे। वो जिस रास्ते से हुदैबिया पहुंचे हैं उस रास्ते ने उन्हें थका दिया होगा। उनकी हड्डियां टूट रही होंगी। वो ताज़ा दम होकर मक्का पर हमला करेंगे। हम उन्हें आराम नहीं करने देंगे। हम उन्हें वहां से भगा सकते हैं। अबू सुफियान ने कहा, छापा मार जेश तैयार करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हैमागाह की हिफाजत का इंतजाम कर रखा था। घोड़सवार जेश रात को हैमागाह के इर्द गिर्द गश्ती पहरा देते थे। दिन को भी पहरे का इंतजाम था। एक घोड़सवार जेश ने अपने जैसा एक घोड़सवार जेश देखा जो खैमागाह से दूर आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसलमान सवार उन सवारों की तरफ चले गए। वो कुरैश के सवार थे जो वहां ना रुके और दूर चले गए। कुछ देर बाद वो एक और तरफ से आते नजर आए और मुसलमानों की खैमागाह से थोड़ी दूर रुक कर चले गए। दूसरे रोज वो सवार खैमागाह के करीब आ गए। अब के मुसलमान सवारों का एक जेश जो खैमागाह से दूर निकल गया था वापस आ गया। उस जेश ने उन सवारों को घेर लिया। उन्होंने घेरे से निकलने के लिए हथियार निकाल लिए। उनमें झड़प हो गई, लेकिन मुसलमान सवारों के कमांडर ने अपने सवारों को रोक लिया। इन्हें निकल जाने दो, जेश के कमांडर ने कहा। हम लड़ने आए होते तो उनमें से एक को भी जिंदा ना जाने देते। वो मक्का के लड़ाका सवार थे। उन्होंने वापस जाकर अबू सुफियान को बताया। चंद और सवारों को भेजो, अबू सुफियान ने कहा। एक शब खून मारो। मेरे कबीले के सरदार, एक सवार ने कहा। हमने शब खून मारने की बहुत कोशिश की है, लेकिन उनकी खैमागाह के इर्द गिर्द दिन रात घोड़सवार घूमते फिरते रहते हैं। कुरैश के चंद और सवारों को भेजा गया। उन्होंने शाम के जरा बाद शब खून मारने की कोशिश की, लेकिन मुसलमान सवारों ने उनके कुछ सवारों को जख्मी करके वहां से भगा दिया। मक्का वालों पर तजब्जुब की कैफियत तारी थी। वो रातों को सोते भी नहीं थे। मुहासरे के डर से वो हर वक्त बेदार और चौकस रहते थे और दिन गुजरते जा रहे थे। आखिर एक रोज मक्का में एक मुसलमान सवार दाखिल हुआ। ये हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। उन्होंने अबू सुफियान के मुतल्लिक पूछा। अबू सुफियान ने दूर से देखा और दौड़ा आया। खालिद भी आ गया। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आया हूँ। हजरत उस्मान ने कहा, हम लड़ने नहीं आए, हम उम्रा करने आए हैं। उम्रा करके चले जाएंगे।
اگر ہم اجازت نہ دیں تو؟ ابو سفیان نے پوچھا۔ ہم مکہ والوں کا نہیں، خدا کا حکم ماننے والے ہیں، حضرت عثمان نے جواب دیا۔ ہم اپنے اور اپنی عبادت گاہ کے درمیان کسی کو حائل نہیں ہونے دیا کرتے۔ اگر مکہ کے مکان ہمارے لیے رکاوٹ بنیں گے تو خدا کی قسم مکہ ملبے اور کھنڈروں کی بستی بن جائے گی۔ اگر یہاں کے لوگ ہمیں روکیں گے تو مکہ کی گلیوں میں خون بہے گا۔ ابو سفیان، ہم امن کا پیغام لے کر آئے ہیں اور یہاں کے لوگوں سے امن کا تحفہ لے کر جائیں گے۔ آج خالد بن ولید کو وہ لمحے یاد تھے جب یہ مسلمان سوار پروقار لہجے میں دھمکی دے رہا تھا۔ خالد کا خون کھول اٹھنا چاہیے تھا، لیکن اسے یہ آدمی بڑا اچھا لگا تھا۔ ابو سفیان نے عثمان کو عمرے کی پیشکش بھی کی تھی، لیکن انہوں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر اکیلے عمرہ کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ ادھر مذاکرات میں جب زیادہ وقت گزرا تو ہوا کے دوش پر یہ افواہ حدیبیہ پہنچی کہ عثمان کو قتل کر دیا گیا ہے، جس کے جواب میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل عثمان کے انتقام کے لیے اپنے 1400 جانثاروں سے بیعت لی تھی۔ اسی بیعت کو تاریخ میں بیعت رضوان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور اسی بیعت کی وجہ سے ابو سفیان سمجھوتے پر راضی ہوا۔ پھر ایک صلح نامہ تحریر ہوا تھا، اسے صلح حدیبیہ کا نام دیا گیا۔ مسلمانوں کی طرف سے اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قریش کی طرف سے سہیل بن عمر نے دستخط کیے تھے۔ اس صلح نامے میں طے پایا تھا کہ مسلمان اور اہل قریش 10 سال تک نہیں لڑیں گے، اور مسلمان آئندہ سال عمرہ کرنے آئیں گے اور مکہ میں 3 دن ٹھہر سکیں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریش میں سے تھے۔ خالد بن ولید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اچھی طرح جانتا تھا، لیکن اب اس نے آپ کو دیکھا تو اس نے محسوس کیا کہ یہ کوئی اور محمد ہے۔ وہ ایسا متاثر ہوا کہ اس کے ذہن سے اتر گیا کہ یہ وہی محمد ہے جسے وہ اپنے ہاتھوں قتل کرنے کے منصوبے بناتا رہتا تھا۔ خالد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سالار کی حیثیت سے زیادہ دیکھ رہا تھا۔ وہ آپ کی عسکری اہلیت کا قائل ہو گیا تھا۔ صلح حدیبیہ تک مسلمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں چھوٹے بڑے 28 معرکے لڑ چکے اور فتح و نصرت کی دھاک بٹھا چکے تھے۔ مسلمان عمرہ کر کے چلے گئے۔ 2 مہینے گزر گئے۔ ان 2 مہینوں میں خالد بن ولید پر خاموشی طاری رہی، لیکن اس خاموشی میں ایک طوفان اور ایک انقلاب پرورش پا رہا تھا۔ خالد نے مذہب میں کبھی بھی دلچسپی نہیں لی تھی۔ اسے نہ کبھی اپنے بتوں کا خیال آیا تھا، نہ کبھی اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو سمجھنے کی کوشش کی تھی، مگر اب از خود اس کا دھیان مذہب کی طرف چلا گیا، اور وہ اس سوچ میں کھو گیا کہ مذہب کون سا سچا ہے اور انسان کی زندگی میں مذہب کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے۔ اکرمہ، ایک روز خالد نے اپنے ساتھی سالار اکرمہ سے، جو اس کا بھتیجا بھی تھا، اسے کہا، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں سمجھ گیا ہوں۔ کیا سمجھ گئے ہو خالد؟ اکرمہ نے پوچھا۔ محمد جادوگر نہیں ہے، خالد نے کہا، اور محمد شاعر بھی نہیں ہے۔ میں نے محمد کو اپنا دشمن سمجھنا چھوڑ دیا ہے، اور میں نے محمد کو خدا کا رسول تسلیم کر لیا ہے۔ حبل اور عزا کی قسم، تم مذاق کر رہے ہو، اکرمہ نے کہا۔ کوئی نہیں مانے گا کہ ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ رہا ہے۔ ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ چکا ہے، خالد نے کہا۔ کیا تم بھول گئے ہو کہ محمد ہمارے کتنے آدمیوں کو قتل کرا چکا ہے؟ اکرمہ نے کہا۔ تم ان کے مذہب کو قبول کر رہے ہو جن کے خون کے ہم پیاسے ہیں؟ میں نے فیصلہ کر لیا ہے اکرمہ، خالد نے 2 ٹوک لہجے میں کہا۔ میں نے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا ہے۔ اسی شام ابو سفیان نے خالد بن ولید کو اپنے ہاں بلایا۔ اکرمہ بھی وہاں موجود تھا۔ کیا تم بھی محمد کی باتوں میں آ گئے ہو؟ ابو سفیان نے اس سے پوچھا۔ تم نے ٹھیک سنا ہے ابو سفیان، خالد بن ولید نے کہا۔ محمد کی باتیں ہی کچھ ایسی ہیں۔ مشہور مورخ واقدی نے لکھا ہے کہ ابو سفیان قبیلے کا سردار تھا۔ اس نے خالد کا فیصلہ بدلنے کے لیے اسے قتل کی دھمکی دی۔ خالد بن ولید اس دھمکی پر مسکرا دیا، مگر اکرمہ برداشت نہ کر سکا، حالانکہ وہ خود خالد کے اس فیصلے کے خلاف تھا۔ ابو سفیان، اکرمہ نے کہا، میں تمہیں اپنے قبیلے کا سردار مانتا ہوں، لیکن خالد کو جو تم نے دھمکی دی ہے وہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ تم خالد کو اپنا مذہب بدلنے سے نہیں روک سکتے۔ اگر تم خالد کے خلاف کوئی کارروائی کرو گے تو ہو سکتا ہے کہ میں بھی خالد کے ساتھ مدینہ چلا جاؤں۔ اگلے ہی روز مکہ میں ہر کسی کی زبان پر یہ الفاظ تھے، خالد بن ولید محمد کے پاس چلا گیا ہے۔ آج خالد جادو کے ریلے میں بہتا مدینہ کو چلا جا رہا تھا۔ اسے اپنا ماضی اس طرح یاد آیا تھا جیسے وہ گھوڑے پر سوار مدینہ کو نہیں بلکہ پیادہ اپنی ماضی میں چلا جا رہا تھا۔ اسے مدینہ کے اونچے مکانوں کی منڈیریں نظر آنے لگی۔ خالد، اسے کسی نے پکارا، لیکن اسے گزرے ہوئے وقت کی آواز سمجھ کر اس نے نظر انداز کر دیا۔ اسے گھوڑوں کے ٹاپ سنائی دیے۔ تب اس نے دیکھا اسے 2 گھوڑے اپنی طرف آتے دکھائی دیے۔ وہ رک گیا۔ گھوڑے اس کے قریب آ کر رک گئے۔ ایک سوار اس کے قبیلے کے مشہور جنگجو عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور دوسرے عثمان بن طلحہ۔ دونوں نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا تھا۔
کیا تم دونوں مجھے واپس مکہ لے جانے کے لیے آئے ہو؟ خالد نے ان سے پوچھا۔ تم جا کہاں رہے ہو؟ عمر بن عاص نے پوچھا۔ تم دونوں کہاں جا رہے ہو؟ خالد بن ولید نے پوچھا۔ خدا کی قسم ہم تمہیں بتائیں گے تو تم خوش نہیں ہوگے، عثمان بن طلحہ نے کہا۔ ہم مدینہ جا رہے ہیں۔ بات پوری کرو عثمان، عمر بن عاص نے کہا۔ خالد، ہم محمد کا مذہب قبول کرنے جا رہے ہیں۔ ہم نے محمد کو خدا کا سچا نبی مان لیا ہے، پھر ہم ایک ہی منزل کے مسافر ہیں۔ خالد بن ولید نے کہا۔ آؤ اکٹھے چلیں۔ وہ 31 مئی 528 عیسوی کا دن تھا جب تاریخ اسلام کے دو عظیم جرنیل خالد بن ولید اور عمر بن عاص مدینہ میں داخل ہوئے۔ ان کے ساتھ عثمان بن طلحہ تھے۔ تینوں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پہنچے۔ سب سے پہلے خالد بن ولید اندر گئے، ان کے پیچھے عمر بن عاص اور عثمان بن طلحہ گئے۔ تینوں نے قبول اسلام کی خواہش ظاہر کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے اور تینوں کو باری باری گلے لگایا۔ مدینہ میں آ کر خالد بن ولید نے اسلام قبول کیا تو ان کی ذات میں عظیم انقلاب آ گیا۔ 3 مہینے گزر گئے تھے۔ خالد بن ولید زیادہ تر وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور بیٹھے فیض حاصل کرتے رہے، مگر انہیں ابھی عسکری جوہر دکھانے کا موقع نہیں ملا تھا۔ وہ فن حرب و ضرب کے ماہر جنگجو تھے۔ ان کا حسب و نسب بھی عام عربوں سے اونچا تھا، لیکن انہوں نے ایسا دعویٰ نہیں کیا کہ انہیں سالار کا رتبہ ملنا چاہیے۔ انہوں نے اپنے آپ کو سپاہی سمجھا اور اسی حیثیت میں خوش رہے۔ آج کے شام اور اردن کے علاقے میں اس زمانے میں قبیلہ غسان آباد تھا، جو اس علاقے میں دور دور تک پھیلا ہوا تھا۔ یہ قبیلہ طاقت کے لحاظ سے زبردست مانا جاتا تھا، کیونکہ جنگجو ہونے کے علاوہ اس کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اس قبیلے میں عیسائی بھی شامل تھے۔ اس وقت روم کا شہنشاہ ہرقل تھا، جس کی جنگ پسندی اور جنگی دہشت دور دور تک پہنچی ہوئی تھی۔ اسلام تیزی سے پھل پھول رہا تھا۔ قبیلہ قریش کے ہزارہ لوگ اسلام قبول کر چکے تھے۔ ان کے منجے ہوئے سردار اور سالار بھی مدینہ جا کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کر چکے تھے اور مسلمان ایک جنگی طاقت بنتے جا رہے تھے۔ کئی ایک چھوٹے چھوٹے قبائل حلقہ بگوش اسلام ہو گئے تھے۔ مدینہ اطلاعیں پہنچ رہی تھیں کہ قبیلہ غسان مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت اور اسلام کی مقبولیت کو روکنے کے لیے مسلمانوں کو للکارنا چاہتا ہے اور جنگی تیاریوں میں مصروف ہے۔ یہ بھی سنا گیا کہ غسان کا سردار اعلیٰ روم کے بادشاہ ہرقل کے ساتھ دوستی کر کے اس کی جنگی طاقت بھی مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک ایلچی، جس کا نام تاریخ میں محفوظ نہیں، غسان کے سردار اعلیٰ کے ہاں اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ وحدہ لا شریک ہے، اور اسلام ایک مذہب اور ایک دین ہے۔ باقی تمام عقیدے جو مختلف مذاہب کی صورت اختیار کر گئے ہیں توہمات ہیں، اور یہ انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غسان کے سردار اعلیٰ کو قبول اسلام کی دعوت دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام اس خیال سے بھیجا تھا کہ پیشتر اس کے کہ قبیلہ غسان روم کے شہنشاہ ہرقل کی جنگی قوت سے مرعوب ہو کر عیسائیت کی آغوش میں چلا جائے، یہ قبیلہ اسلام قبول کر لے اور اسے اپنا اتحادی بنا کر ہرقل سے بچایا جائے۔ خدا کی قسم اس سے بہتر فیصلہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ خالد بن ولید نے ایک محفل میں کہا۔ ہرقل نے فوج کشی کی تو یوں سمجھو کہ باطل کا طوفان آ گیا جو سب کو اڑا لے جائے گا۔ غسان کی حیثیت اسی میں ہے کہ رسول اللہ کی دعوت قبول کر لے۔ کسی اور نے کہا، نہیں کرے گا تو ہمیشہ کے لیے ہرقل کا غلام ہو جائے گا۔ اس وقت ہرقل قبیلہ غسان میں داخل ہو چکا تھا۔ اس کے ساتھ جو فوج تھی اس کی تعداد 1 لاکھ تھی۔ غسان کے سردار اعلیٰ کو اطلاع مل چکی تھی، مگر وہ پریشان نہیں تھا۔ وہ ہرقل کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایلچی بصرہ کو جا رہا تھا۔ غسان کا دارالحکومت بصرہ تھا۔ ایلچی کے ساتھ ایک اونٹ پر لدے ہوئے زادرہ کے علاوہ 3 محافظ بھی تھے۔ بڑی لمبی مسافت کے بعد ایلچی موتا پہنچا اور اس نے ذرا سستانے کے لیے اپنا مختصر سا قافلہ روک لیا۔ قریب ہی قبیلہ غسان کی ایک بستی تھی۔ اس کے سردار کو اطلاع ملی کہ 4 اجنبی بستی کے قریب پڑاؤ کیے ہوئے ہیں۔ سردار نے، جس کا نام شرجیل بن عمرو تھا، مدینہ کے ایلچی کو اپنے ہاں بلایا اور پوچھا کہ وہ کون ہے اور کہاں جا رہا ہے۔ میں مدینہ کا ایلچی ہوں اور بصرہ کو جا رہا ہوں، ایلچی نے جواب دیا۔ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام تمہارے سردار اعلیٰ کے لیے لے جا رہا ہوں۔ کیا تم قبیلہ قریش کے محمد کی بات کر رہے ہو؟ شرجیل بن عمرو نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے کہ اسلام قبول کر لو، ایلچی نے کہا، اور باطل کے عقیدے ترک کر دو۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں اپنے سردار اعلیٰ کی اور اپنے مذہب کی توہین برداشت کر لوں گا؟ شرجیل بن عمرو نے کہا، اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو یہیں سے واپس مدینہ چلے جاؤ، میں بصرہ کے راستے سے ہٹ نہیں سکتا، ایلچی نے کہا۔
یہ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है जिसकी तामील में मैं फहर से अपनी जान दे दूंगा और मैं बड़े फहर से तुम्हारी जान लूंगा। शर्जील बिन अमरू ने कहा और अपने आदमियों को इशारा किया। एलजी के तीनों मुहाफिज बाहर बैठे थे। अंदर से 3 आदमी निकले। वो किसी की खून आलूद लाश घसीटे हुए बाहर ला रहे थे। मुहाफिजों ने देखा कि लाश की गर्दन कटी हुई थी। उन्होंने पहचान लिया ये उनके एलची की लाश थी। शर्जील बिन अमरू बाहर आया। तुम इसके साथी थे? शर्जील ने मुहाफिजों से कहा, मुझे यकीन है कि इसके बगैर तुम बसरा नहीं जाओगे। मदीना को लौट जाओ और मोहम्मद से कहना कि हम अपने कबीले और अपने अकीदे की तौहीन बर्दाश्त नहीं किया करते। अगर ये शख्स बसरा पहुंच जाता तो वहां कत्ल हो जाता। खुदा की कसम, एक मुहाफिज ने कहा, हम अपने मेहमान के साथ ये सलूक नहीं किया करते। मैं तुम्हें मेहमान समझकर तुम्हारी जान बख्शी कर रहा हूँ। शर्जील ने कहा, और मुझे ये ना कहना कि मैं तुम्हें उसकी लाश दे दूं। मदीना की तमाम तर आबादी को मालूम हो चुका था कि रसूलुल्लाह का एलची दावत इस्लाम लेकर बसरा गया हुआ है। सब एलची की वापसी के मुंतजर थे, लेकिन तीनों मुहाफिज एलची के बगैर वापस आए। उनके चेहरों पर गर्द की तय और थकन के आसार भी नहीं थे। गमो गुस्से के तासुरात भी थे। वो मदीना में दाखिल हुए तो लोग हजूम करके आ गए। खुदा की कसम, हम इंतकाम लेंगे। मुहाफिज बाजू लहरा लहरा कर कहते जा रहे थे, मोता के शर्जील बिन अमरू का कत्ल हम पर फर्ज हो गया है। जब यह खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली तो बाहर मदीना की आबादी इकट्ठी हो गई थी। अरबों के रिवाज के मुताबिक कत्ल की सजा कत्ल थी। बाहर लोग इंतकाम इंतकाम के नारे लगा रहे थे। उस दौर में भी आजकल की तरह एक दूसरे के एलचियों को, जिनकी हैसियत सफीरों जैसी होती थी, दुश्मन भी तहफ़्फ़ुज़ देता था। किसी के एलची को कत्ल कर देने का मतलब ऐलान जंग समझा जाता था। अहले मदीना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहर आकर मदीना वालों के बिखरे हुए हजूम से फरमाया, मैंने उन्हें लड़ाई के लिए नहीं ललकारा था, मैंने उन्हें सच्चा दीन कबूल करने को कहा था। अगर वो लड़ना चाहते हैं तो हम लड़ेंगे। हाँ हाँ, हम लड़ेंगे, हम इंतकाम लेंगे। मुसलमान कमज़ोर नहीं, हजूम नारे लगा रहा था। मुसलमानों का खून इतना अर्जा नहीं, हम अल्लाह और रसूल के नामोज पर मर मिटेंगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से उसी रोज़ मुजाहिदीन इस्लाम की फ़ौज तैयार हो गई, जिसकी तादाद 3000 थी। रसूल करीम ने सिपा सालारी के फ़राइज़ ज़ैद बिन हारसा को सौंपे। अगर ज़ैद शहीद हो जाएं तो सिपा सालार जाफ़र बिन अबी तालिब होगा। नबी करीम ने फरमाया, जाफ़र भी शहीद हो जाए तो सिपा सालार अब्दुल्ला बिन रवाहा होगा। अगर अब्दुल्ला को भी अल्लाह शहादत अता कर दे तो फ़ौज अपना सालार खुद चुन ले। मुअर्रख इब्ने साद और मगाज़ी लिखते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये 3 सिपा सालार दर्जा बदर्जा मुकर्रर करके मुजाहिदीन को दुआओं के साथ रुखसत किया। आपने सिपा सालार ज़ैद बिन हारसा से फरमाया कि मोता पहुंचकर सबसे पहले शर्जील बिन अमरू को, जो हमारे एलची का कातिल है, कत्ल किया जाए। फिर मोता और उसके इर्द गिर्द के लोगों को कहा जाए कि वो इस्लाम कबूल कर लें। उन्हें बताया जाए कि इस्लाम क्या है। अगर वो कबूल कर लें तो उन पर हाथ ना उठाया जाए। मुजाहिदीन की उस फौज में खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु महज सिपाही थे, किसी दस्ते या जैश के कमानदार भी नहीं थे।